وہ صبر کا ملتا ہے وہ استقامت کا ملتا ہے یہی خاتون اگر اس معرکے میں کہ جہاں رسول کے جانے کے بعد منافقت کے بادل چھائے ہوئے تھے اگر اپنے وجود کو پیش نہ کرتی تو آج اسلام اس صحیح راستے پر گامزن نہیں ہو سکتا تھا تو یاد رکھیے یہ پہلی شرط ہے کہ اگر تم رائے حق پر ہو تو تمہیں اپنے وجود کو قربان کرنا پڑے گا جب سیدہ نے اپنے وجود کو قربان کر دیا جب جلتے ہوئے دروازے کو اپنے وجود پہ لے لیا اپنی پسلیاں توڑوا دی اور اس کے بعد ایک ایک کر کر سیدہ کے لال نے اپنے آپ کو ٹکڑے ٹکڑے کروا دیا مگر کبھی مطالبہ خدا کی بارگاہ میں نہیں کیا کبھی یہ نہیں کہا کہ ہم نے احسان کیا اسلام کے اوپر اس لیے وہ یزید لعین اپنے زمانے میں اس سے جو کربلا کے اندر قاتلین تھے اس نے ان سے پوچھا کہ کبھی کوئی مقام بتاؤ کہ جہاں حسین کو تکلیف ہوئی ہو کہا کہ کوئی ایسا مقام نہیں تھا حتیٰ جب چھریاں بھی چلتی رہی گردنوں پر تب بھی حسین نے ایک لمحے کے لیے تکلیف کا اظہار نہیں کیا وجہ کیا تھی وجہ یہ تھی کہ پورا وجود خدا کے لیے تھا اگر آج خدا کی خاطر اسلام کی خاطر امامت کی خاطر اور امام زمانہ کے ظہور کی خاطر اگر کوئی خون کا قطرہ بہ رہا ہے تو یہ مت سمجھے کہ کوئی نقصان ہو رہا ہے بلکہ سمجھے کہ یہ خدا نے ہمارے خون کی قیمت لگائی ہے جسے آج 1400 سال گزرنے کے بعد بھی وہ ہمارا انتخاب کرتا ہے آؤ کوئی اپنا خون بہا کر امام کے ظہور